Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alameen wal aqibatu lil muttaqeen wa usalli wa usallim ala al mab'oosi rahmatan lil alameen Muhammadun wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi al-Qur'an al-Majeed wal Furqan al-Hamid fa'a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim bismillahi ar-Rahman ar-Rahim. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. سورة مجادلة آية نمبر 11. وقال النبي صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم. صدر جلسة مهمانان خصوصي حكم صاحبان قابل احترام معلمين و معلمات جامعة اور میری ماں اور بہنوں. آج کے اس جلسے میں میری تقریر کا عنوان ہے اصلاح معاشرہ میں تعلیم کا کردار. میری دینی بہنوں, انسان جس کو اشرف المخلوقات کہا گیا ہے اس کی کامیابی و کامرانی میں تعلیم کو بڑی اہمیت حاصل ہے. تعلیم نے ہی انسان کو انسان کے اخلاق و کردار قول و گفتار کو سرچشمہ حیات بنایا. تعلیم نے ہی انسان کو معرفت الہی کا ذریعہ تہذیب و تمدن کے لیے معیار اور جہالت اور نادانی کے لیے ماہ کامل بنایا. اسلام نے جہاں مردوں کی تعلیم پر زور دیا ہے وہیں لڑکیوں اور عورتوں کی تعلیم پر بھی زور دیا ہے. میری دینی بہنوں, تعلیم کے بارے میں قرآن و حدیث کی تاکید کے ساتھ ساتھ تاریخ بھی شاہد ہے کہ تعلیم نے قوموں کی تقدیریں بدل ڈالی. جب بھی کوئی قوم زیور علم سے آراستہ ہوئی ہے تو اس نے دنیا کو مسخر کر لیا. اس زمین پر بڑی بڑی علمی شخصیات نے عظیم شان امور انجام دیے, سورج کی شعاعوں کو گرفتار کیا, چاند تک رسائی حاصل کی, اور جہاں قرآن و حدیث کے علم و حکمت کی سوجھ بوجھ اپنے اندر پیدا کی وہیں معرفت و فقہ میں بھی اہم رول ادا کیا. حکمت و دانشوری کے تفاصل تیار کیے, یہی نہیں بلکہ زمانہ ان کے سامنے ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو گیا. اسی کے ذریعے قوموں میں انقلاب برپا ہوا, اسی کے ذریعے انسان فضاؤں میں پرواز کر رہا ہے, گھر بیٹھے دنیا کی خبریں سمیٹ رہا ہے, دور دراز کے مناظر کا مشاہدہ کر رہا ہے. آج کی ترقیات و تحقیقات, ایجادات و انکشافات جن کا ہم سب مشاہدہ کرتے رہتے ہیں, جو ہمارے لیے نفع بخش ہے, یہ سب علمی واقعی ترقی کا نتیجہ ہے. اسی بات کی وضاحت کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. آپ کہہ دیجئے, کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے برابر ہو سکتے ہیں؟ میری دینی بہنوں, تعلیم کی حلاوت انسانی زندگی سے جا گزری اور اثر انداز ہوتی ہے تو کائنات کی ظلمت و تاریکی اس کی نگاہوں سے اوجھل ہو جاتی ہے اور پھر حقائق منکشف ہو کر سامنے آنے لگتے ہیں. ان کے اندر عقابی روح پیدا ہو جاتی ہے اور ان کو اپنی منزل آسمان میں دکھائی دینے لگتی ہے. شاعر علامہ اقبال نے اسے یوں کہا ہے, عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں, عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں, نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں. مسلمانوں, جب ہم اسلام کے عروج کا باب الٹتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو چیز مسلمانوں کو بام عروج اور روج ثریا تک لے گئی وہ کسی اور چیز کا ثمرہ نہیں بلکہ تعلیم ہی کا ثمرہ تھا. اسی کے ذریعے کبھی غیر مسلموں نے مسلمانوں کو اپنا قائد و رہبر شمار کیا ہے تو کبھی مسلمانوں کو اپنا فیصل مانا ہے. مگر افسوس صد افسوس, آج ہمارا معاشرہ تعلیم سے کوسوں دور ہے. آج اعلیٰ تعلیمی نظام کے باوجود جہالت کی لعنت دور دور تک پھیلی ہوئی ہے. دینی مدارس کا سلسلہ ختم ہو رہا ہے اور وہ مکاتب جو غریب مسلم بچوں اور بچوں کی تعلیم کا بنیادی ذریعہ تھے آج وہ ہمارے سامنے دم توڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. میری دینی بہنوں, سیرت نبی انسانیت کی تعمیر کے لیے تعلیم کو لازم اور اصول علم کی طرف قدم بڑھانے کو ضروری قرار دیتی ہے. علم کو نور قرار دے کر اس کی روشنی میں زندگی کے سفر کو طے کرنے کی ترغیب دیتی ہے. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا تعارف کرواتے ہوئے فرمایا, انما بعثت معلما, میں معلم بنا کر بھیجا گیا ہوں. میری دینی بہنوں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جاہلیت, جہالت, ظلم و بربریت اور عروج حیوانیت کے دور میں اپنے علم و عمل اور اپنے سیرت و کردار کے ذریعے قوم کی علمی, عملی, سماجی, اخلاقی اور معاشرے کی ایسی خوبصورت تشکیل فرمائی کہ اس سے قبل نہ ایسی صالح قوم دیکھنے میں آئی اور نہ اس کے بعد دیکھنے کو ملے گی. علم دین اللہ تعالیٰ کی مرضی و خواہش معلوم کرنے کا ذریعہ ہے اور نبی صلی اللہ
اسی سے ہے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ ہم تمام مسلمانوں کو معاصر جہالت کو دور کرنے، مدارس کو قائم کرنے اور دینی و دنیاوی دونوں تعلیم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس ویڈیو کو آپ اپنے رشتہ دار اور دوست احباب کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز وقتاً فوقتاً آپ کے لیے اپلوڈ کرتے ہیں، آپ اس سے مستفید ہوتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔